حقیقت پلس کے معزز دوستو السلام علیکم۔ پاکستان کے دفاع کی ایک اہم کڑی JF-17 تھنڈر کے ذریعے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا گیا۔ مزید ڈسکس کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نشان کو دبا دیجئے۔ ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق JF-17 تھنڈر طیارے کے ذریعے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا گیا ہے۔ پاکستانی ساختہ یہ جدید ترین میزائل طویل فاصلے تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ میزائل دن اور رات کے اوقات میں اہداف کو درست انداز میں نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاک فضائیہ کے سربراہ مارشل مجاہد انور خان نے پاکستان کے JF-17 تھنڈر کو ملکی سطح پر تیار جدید میزائل سے لیس کرنے والے سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ JF-17 تھنڈر سے ملکی ساختہ میزائل کا تجربہ عظیم سنگ میل ہے۔ یہ تجربہ سائنسدانوں اور انجینئرز کی صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاکستان امن پسند ملک ہے، دشمن نے ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے۔